اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم پیارے بچوں امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے پیارے بچوں آج ہم آپ کو ناظرہ قرآن میں سوئم کلمہ یعنی تیسرا کلمہ پڑھنا سکھائیں گے تو آئیے میرے ساتھ پڑھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان اللہ والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم پیارے بچوں یہ سوئم کلمہ ہے یہ آپ کو یاد کرنا ہے زبانی یاد کریں اور اس کی آڈیو اور ویڈیو ہمیں سینڈ کریں آئیے ایک بار پھر اس کی پڑھائی کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم پیارے بچوں یہ آپ کو زبانی یاد کرنا ہے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں اپنا خیال رکھیے گا اللہ حافظ